السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش اور خرم رکھیں. آج ہم سورۃ البقرہ آیت نمبر 118 پڑھیں گے انشاءاللہ. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقومي يوقنون. انہی الفاظ کے ساتھ آج کا سبق یہیں پر اختتام کرتے ہیں. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.